I'm glad they say I am a prime minister of U-turns. Only an idiot doesn't do any U-turns. Only a moron, when he's on a course and he comes across as a brick wall, only that stupid idiot keeps banging his head against a brick wall. An intelligent person immediately revises his strategy and goes around it. So you're okay with a nickname? When I was a cricketer, we would have a strategy when we would go on the field. But all the time I would be changing my strategy according to the situation. پاک بھارت جنگ ہوئی تو اختتام ایٹمی جنگ پر ہوگا وزیراعظم عمران خان کا قطری ٹی وی کو انٹرویو بولے بھارت مقبوضہ کشمیر میں اپنی کاروائیوں کا رد عمل کا الزام پاکستان پر لگا سکتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ سنجیدہ مداخلت کریں تو مسئلہ کشمیر کے حل کی کریں بھارتی ڈپٹی ہائی کمشنر کی دفتر خارجہ طلبی ایل او سی پر بھارتی فائرنگ پر پاکستان کا سخت احتجاج فائرنگ سے پاک فوج کا جوان اور خاتون شہید ہوئی تھی افغان ناظم الامور کی بھی دفتر خارجہ طلبی سرحد پار سے پاک افواج کے جوانوں پر فائرنگ کے واقعے پر شدید احتجاج سرحد پر باڑ لگاتے ہوئے تین جوان فائرنگ سے شہید ہوئے افغان حکومت اپنی سرحد کو محفوظ بنانے کے لیے اقدامات کرے پاکستان کا مطالبہ مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر چھ امریکی سینیٹرز کا خط بھارت میں امریکی سفیر اور پاکستان میں امریکی ناظم الامور کو خط غیر قانونی حراست میں قید کشمیریوں کو رہائی دلائی جائے پابندیاں اٹھانے اور صحافیوں کی رسائی کے لیے دباؤ ڈالا جائے حکومت نے عوام پر گیس بم گرانے کی تیاری کر لی سردیوں میں لوڈ شیڈنگ سے بچنے کے لیے صحافیوں کو مہنگی ایل این جی ملے گی پچھلی سردیوں میں دی گئی ایل این جی کی قیمت اس بار وصول کی جائے گی 21 ارب روپے عوام سے نکلوائے جائیں گے پہلے قرض نہ لینے کا وعدہ توڑا اب قرض کے سارے ریکارڈ توڑ ڈالے 24,000 ارب کا شور کرنے والوں نے قرض 33,024 ارب تک پہنچا دیا جولائی میں تو انتہا ہی کر دی گزشتہ سال سے 159% زیادہ قرض لیا جولائی میں حکومتی قرضوں میں 1,237 ارب روپے کا اضافہ ہوا 27 فروری کو پاکستان نے بھارت کو کیسے سرپرائز دیا دشمن کے ڈپو کو کیسے نشانہ بنایا گیا پاک فضائیہ نے ویڈیو جاری کر دی حکومت نے مخالفین کے گرد مزید گھیرا تنگ کر دیا نواز شریف اور آصف علی زرداری کو سی کلاس ملے گی وزیر قانون فاروق نسیم نے قوانین میں تبدیلیوں کا خاکہ پیش کر دیا مریم اورنگزیب کی فیصلے پر شدید تنقید کہتی ہیں ایک خاندان کو سامنے رکھ کر قانون سازی ظلم ہے کراچی کو دوبارہ دارالحکومت بنانے کا مطالبہ زور پکڑنے لگا کیا یہ کراچی کے مسائل کو حل کرنے کی طرف بڑا قدم ہوگا اپنی رائے کا اظہار کیجئے ہم آپ کی آواز بنیں گے واٹس ایپ نمبر 0317-124-2424 پر اپنی رائے دیں پرائم منسٹر آف یو ٹرنز Only an idiot doesn't do any U-turns. Only a moron, when he's on a course and he comes across as a brick wall, only that stupid idiot keeps banging his head against a brick wall. An intelligent person immediately revises his strategy and goes around it. So you're okay with a nickname? When I was a cricketer, we would have a strategy when we would go on the field, but all the time I would be changing my strategy according to the situation. پاک بھارت جنگ ہوئی تو اختتام ایٹمی جنگ پر ہوگا وزیراعظم عمران خان کا قطری ٹی وی کو انٹرویو بولے بھارت مقبوضہ کشمیر میں اپنی کاروائیوں کا رد عمل کا الزام پاکستان پر لگا سکتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ سنجیدہ مداخلت کریں تو مسئلہ کشمیر کے حل کی کریں بھارتی ڈپٹی ہائی کمشنر کی دفتر خارجہ طلبی ایل او سی پر بھارتی فائرنگ پر پاکستان کا سخت احتجاج فائرنگ سے پاک فوج کا جوان اور خاتون شہید ہوئی تھی افغان ناظم الامور کی بھی دفتر خارجہ طلبی سرحد پار سے پاک افواج کے جوانوں پر فائرنگ کے واقعے پر شدید احتجاج سرحد پر باڑ لگاتے ہوئے تین جوان فائرنگ سے شہید ہوئے افغان حکومت اپنی سرحد کو محفوظ بنانے کے لیے اقدامات کرے پاکستان کا مطالبہ مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر چھ امریکی سینیٹرز کا خط بھارت میں امریکی سفیر اور پاکستان میں
امریکی ناظم الامور کو خط، غیر قانونی حراست میں قید کشمیریوں کو رہائی دلائی جائے، پابندیاں اٹھانے اور صحافیوں کی رسائی کے لیے دباؤ ڈالا جائے۔ حکومت نے عوام پر گیس بم گرانے کی تیاری کر لی، سردیوں میں لوڈ شیڈنگ سے بچنے کے لیے صحافیوں کو مہنگی ایل این جی ملے گی۔ پچھلی سردیوں میں دی گئی ایل این جی کی قیمت اس بار وصول کی جائے گی، 21 ارب روپے عوام سے نکلوائے جائیں گے۔ پہلے قرض نہ لینے کا وعدہ توڑا، اب قرض کے سارے ریکارڈ توڑ ڈالے۔ 24,000 ارب کا شور کرنے والوں نے قرض 33,024 ارب تک پہنچا دیا، جولائی میں تو انتہا ہی کر دی۔ گزشتہ سال سے 159% زیادہ قرض لیا، جولائی میں حکومتی قرضوں میں 1,237 ارب روپے کا اضافہ ہوا۔ 27 فروری کو پاکستان نے بھارت کو کیسے سرپرائز دیا، دشمن کے ڈپو کو کیسے نشانہ بنایا گیا، پاک فضائیہ نے ویڈیو جاری کر دی۔ حکومت نے مخالفین کے گرد مزید گھیرا تنگ کر دیا، نواز شریف اور آصف علی زرداری کو اسی کلاس ملے گی۔ وزیر قانون فاروق نسیم نے قوانین میں تبدیلیوں کا خاکہ پیش کر دیا۔ مریم اورنگزیب کی فیصلے پر شدید تنقید، کہتی ہیں ایک خاندان کو سامنے رکھ کر قانون سازی ظلم ہے۔ کراچی کو دوبارہ دارالحکومت بنانے کا مطالبہ زور پکڑنے لگا، کیا یہ کراچی کے مسائل کو حل کرنے کی طرف بڑا قدم ہوگا؟ اپنی رائے کا اظہار کیجیے، ہم آپ کی آواز بنیں گے۔ واٹس ایپ نمبر 03171242424 پر اپنی رائے دیں۔ پرائم منسٹر آف یو ٹرنز، اونلی این ایڈیٹ ڈزنٹ ڈو اینی یو ٹرنز، اونلی اے مورون وین ہی از آن اے کورس and he comes across as a brick wall, only that stupid idiot keeps banging his head against a brick wall. An intelligent person immediately revises his strategy and goes around it. So you're okay with a nickname? When I was a cricketer, I mean, we would have a strategy when we would go on the field, but all the time I would be changing my strategy according to the situation. پاک بھارت جنگ ہوئی تو اختتام ایٹمی جنگ پر ہوگا، وزیراعظم عمران خان کا قطری ٹی وی کو انٹرویو، بولے بھارت مقبوضہ کشمیر میں اپنی کاروائیوں کا رد عمل کا الزام پاکستان پر لگا سکتا ہے، ڈونلڈ ٹرمپ سنجیدہ مداخلت کریں تو مسئلہ کشمیر کے حل کی گئے۔ بھارت ڈپٹی ہائی کمشنر کی دفتر خارجہ طلبی، ایل او سی پر بھارتی فائرنگ پر پاکستان کا سخت احتجاج، فائرنگ سے پاک فوج کا جوان اور خاتون شہید ہوئی تھی۔ افغان ناظم الامور کی بھی دفتر خارجہ طلبی، سرحد پار سے پاک افواج کے جوانوں پر فائرنگ کے واقعے پر شدید احتجاج، سرحد پر باڑ لگاتے ہوئے 3 جوان فائرنگ سے شہید ہوئے، افغان حکومت اپنی سرحد کو محفوظ بنانے کے لیے اقدامات کرے، پاکستان کا مطالبہ۔ مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر 6 امریکی سینیٹرز کا خط، بھارت میں امریکی سفیر اور پاکستان میں امریکی ناظم الامور کو خط، غیر قانونی حراست میں قید کشمیریوں کو رہائی دلائی جائے، پابندیاں اٹھانے اور صحافیوں کی رسائی کے لیے دباؤ ڈالا جائے۔ حکومت نے عوام پر گیس بم گرانے کی تیاری کر لی، سردیوں میں لوڈ شیڈنگ سے بچنے کے لیے صحافیوں کو مہنگی ایل این جی ملے گی۔ پچھلی سردیوں میں دی گئی ایل این جی کی قیمت اس بار وصول کی جائے گی، 21 ارب روپے عوام سے نکلوائے جائیں گے۔ پہلے قرض نہ لینے کا وعدہ توڑا، اب قرض کے سارے ریکارڈ توڑ ڈالے۔ 24,000 ارب کا شور کرنے والوں نے قرض 33,024 ارب تک پہنچا دیا، جولائی میں تو انتہا ہی کر دی۔ گزشتہ سال سے 159% زیادہ قرض لیا، جولائی میں حکومتی قرضوں میں 1,237 ارب روپے کا اضافہ ہوا۔ 27 فروری کو پاکستان نے بھارت کو کیسے سرپرائز دیا، دشمن کے ڈپو کو کیسے نشانہ بنایا گیا، پاک فضائیہ نے ویڈیو جاری کر دی۔ حکومت نے مخالفین کے گرد مزید گھیرا تنگ کر دیا، نواز شریف اور آصف علی زرداری کو اسی کلاس ملے گی۔ وزیر قانون فاروق نسیم نے قوانین میں تبدیلیوں کا خاکہ پیش کر دیا۔ مریم اورنگزیب کی فیصلے پر شدید تنقید، کہتی ہیں ایک خاندان کو سامنے رکھ کر قانون سازی ظلم ہے۔
कराची को दोबारा दारुलहुकूमत बनाने का मुतालबा जोर पकड़ने लगा। क्या ये कराची के मसाइल को हल करने की तरफ बड़ा कदम होगा? अपनी राय का इजहार कीजिए, हम आपकी आवाज बनेंगे। व्हाट्सएप नंबर 03171242424 पर अपनी राय दें।